مولانا سیم الحق کی نماز جنازہ کب، کہاں اور کتنے بجے ادا کی جائے گی اعلان ہو گیا۔ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا سیم الحق کی نماز جنازہ کل دوپہر 2 بجے اکوڑ ہٹک میں ادا کی جائے گی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق مولانا سیم الحق کے اہل خانہ نے ان کا پوسٹ مارٹم کرنے سے انکار کر دیا ہے اور خاندانی ذرائع کا کہنا ہے کہ ان کی میت کو اکوڑ ہٹک لے جایا جائے گا، جہاں کل دوپہر 2 بجے نماز جنازہ ادا کی جائے گی۔ واضح رہے کہ مولانا سیم الحق کو نامعلوم قاتلوں نے رولپنڈی میں واقع ان کے گھر میں گھس کر چاقو کے وار کر کے شہید کر دیا۔ پولیس نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہے اور ملازمین کے بیانات بھی ریکارڈ کیے جا رہے ہیں۔